بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریشن. ویورز, آپ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہی ہوں گے. آج ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت وے ٹو گیٹ دا جینس. اس کے علاوہ وومن ہائی ویسٹڈ ونٹیج جینس, وومن ونٹر باٹمز سلم فٹ فیشن جینس. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں پینٹ فرام کلوتھنگ, اور خاص طور پر ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں آفس ورک آؤٹ فٹ آئیڈیاز فرام وومینس. ویورز, بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے جینس کی, اور اس کے علاوہ کلوتھنگ میں بھی ہوں گے پینٹس, جو بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت ویڈیو ہے. آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, اور مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. آپ اس میں ٹی شرٹ, شرٹس, لانگ سلیو کے ساتھ بھی دیکھیں گے, اور جینس بہت ہی سٹائلش اور باٹم میں بھی دیکھیں گے, اور سلم فٹ میں بھی دیکھیں گے. جو خواتین آفس ورک کرتی ہیں ان کو یہاں سے بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے کہ وہ کس طرح اتنی سٹائلش اور اپنی ڈریسنگ کر سکتے ہیں اس ویڈیو کو دیکھ کر, کیونکہ بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت جینس کے ساتھ بہت ہی خوبصورت ٹاپ, شرٹ, اور بہت ہی سٹائلش ویڈیو ہے. بہت ہی سٹائلش ان کے ہینڈ بیگ اور شوز ہیں جو کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی, اور آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہینڈ بیگ اور شوز بھی آفس ورک آئیڈیاز ہیں فار وومین کے لیے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, اور مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. سلم فٹ میں بہت ہی خوبصورت لگتی ہے پینٹ, اور باٹم میں بھی خوبصورت لگتی ہے. دونوں ہی سٹائل بہت خوبصورت ہیں. جو فیشن میں ہوں وہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں. ونٹر میں زیادہ تر سلم فٹ فیشن ہوتا ہے جینس کا, تو وہ بہت ہی سٹائلش لگتی ہے. اس کے ساتھ لانگ شوز اور ہینڈ بیگز بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت. آپ جس طرح ان کو پہننا چاہیں یہ آپ کی اپنی چوائس ہے. آپ اسے ٹاپ کے ساتھ, شرٹ کے ساتھ پہنتے ہیں, جی یہ آپ کی اپنی چوائس پہ ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.